It's time for American troops to come home. When I came to office, I inherited a diplomatic agreement duly negotiated between the government of the United States and the Taliban that all U.S. forces would be out of Afghanistan by May 1, 2021, just 3 months after my inauguration. That's what we inherited, that commitment. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं रास्ता न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान सियार शमसी। और सबसे पहले वतन और अहले वतन के लिए इतने ख्वाहिशात, आप जहां भी हैं अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। और आज हम बात करेंगे एक बड़े ख़तरे की, एक ऐसा ख़तरा जो बहुत करीब आन पहुंचा है। वैसे तो उस ख़तरे में हम एक तवील अरसे से 40 बरसों से उसका सामना कर रहे हैं, लेकिन अब उसका नया जो दौर है, या नया वार जो है वो शुरू होने जा रहा है, और वो है काबुल, जहाँ से अमेरिका ने अपनी फ़ौजों के इनखला का ऐलान कर दिया है और मई से ये इनखला शुरू होगा। और फिर 9/11 की जो 20वीं सालगिरह है सितंबर में जो होगी, उस वक्त तक वो तमाम जो गैर मुल्की फ़ौजें हैं वो अफ़गानिस्तान से निकल जाएंगी। अगर हम इस सारे 20 बरसों का तज़किया करें और ये सोचें, ये सवाल उठाएं कि क्या खोया और क्या पाया, इस हवाले से मुझे एक तकरीब याद आ रही है। इस्लामाबाद में जब ये 9/11 का ज़माना था और वहाँ काबुल पर जब हमले हो रहे थे, तो एक अफ़गानिस्तान के सफारतकार से मेरी गुफ्तगू हुई एक सफारती तकरीब में। तो एक गोशे में ले जाकर जब मैंने देखा कि वो कुछ टूटे हुए हैं, कुछ परेशान हैं, कुछ मुस्तरब हैं, तो मैंने सवाल किया क्या मसला है, क्या सूरत हाल है काबुल की, और वहाँ अमन की क्या सूरत हाल है और कैसे अमन कायम होगा। तो उन्होंने बस एक जुमला कहा जिसमें उन्होंने सारी कहानी बयान कर दी थी। वो कहने लगे कि अब काबुल में फूल नहीं उगते, वहाँ बारूद की बू है। और दोस्तों, इस बारूद की बू जो है वो सिर्फ अफ़गानिस्तान तक महदूद नहीं रही, बल्कि उसने पाकिस्तान को बराह रास्त हिट किया और पाकिस्तान का समाज भी टूट फूट का शिकार हुआ। लाखों की तादाद में महाजरीन आए, मईशत तबाह हुई, रोड तबाह हुए, मस्जिद, मंदिर, स्कूल, हर उस अदारे पर हमला हुआ। तक हमारी जो सिक्योरिटी के दिफा के अदारे हैं, GHQ तक हमले हुए, हमारे हवाई अड्डों पर हमले हुए, और एक मुल्क में एक ऐसी जंग मसलत कर दी गई जिसमें हमारा कोई किरदार नहीं था। पाकिस्तान के अवाम उस जंग का कोई हिस्सा नहीं थे। नाज़रीन, 20 बरस होने को हैं। अब अगर हम ज़रा ठहर कर देखें कि इस जंग में कौन हारा और कौन जीता। अफ़गान अवाम तो चाहे उनको आप कोई भी नाम दें, वो शायद तालिबान हो या वहाँ के अवाम मकामी लोग हों, लेकिन तालिबान भी किसने बनाए, मुजाहिदीन कैसे बने, मुजाहिदीन से फिर वो दहशतगर्द कैसे बने, और ये एक लंबी सारी हकीकतें हैं जो अब कोई ढकी छुपी नहीं रही। उन पर बात करके वक्त नहीं हमें ज़ाया करना चाहिए। वो अमेरिका जो आज वहाँ से जा रहा है, हार के जा रहा है, शिकस्त खुर्दा होके जा रहा है। और अगर हम पिछले सारे 40 बरसों, 4 दहाइयों का जायज़ा लें, तो इस सारे मामले में हमें आलमी ताकतें, चाहे पहले मास्को का वहाँ जारहाना हमला हुआ और वहाँ कब्ज़ा हुआ, और फिर उसके बाद जिस तरह पूरी दुनिया ने इकट्ठे होकर रूस को तोड़ा, और फिर ख़ुद अमेरिका और NATO फोर्सेस अफ़गानिस्तान पर काबज़ हो गई, और आज तक वहाँ जो बदअमनी है या जंग है वो जारी है। दोस्तों, मैं जो आज बात करना चाहता हूँ, जो मैं समझता हूँ कि जो आसार नज़र आ रहे हैं कि अमेरिका की फ़ौजें निकलने के बाद क्या होगा, और इस वक्त जो हालात हैं और ये जंग जब ख़त्म होने जा रही है, तो अमेरिका ने ख़ुद उन तालिबान को जिनको वो तबाह करने आया था, जिनके ख़िलाफ़ वो जंग सारी शुरू हुई, उनको एक मोतबर हैसियत देकर, उनसे मुज़ाकरात करके, उनसे कतर दोहा मायदा करके, और उसमें इस बार उसमें मास्को भी शामिल है, इस्तांबुल भी शामिल है, तेहरान भी शामिल है, बीजिंग भी शामिल है, और उसमें इंडिया भी शामिल है।
ہے اور تمام یہ ممالک جو ہیں اس ساری صورتحال کا ایک فریق بنتے ہمیں نظر آ رہے ہیں. اور جو بائیڈن پریزیڈنٹ US نے جو حالیہ جب انخلا کا اعلان کیا ہے تو انہوں نے صدر ٹرمپ کے پالیسی کے برعکس ان تمام جو ہمسایہ ممالک ہیں جنوبی ایشیا کے یا افغانستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان سے بھی کہا ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں اور سب سے زیادہ انہوں نے زور پاکستان پر دیا ہے. پاکستان اب مزید کیا کر سکتا ہے؟ پاکستان نے اس سارے کھیل میں جو نقصان اٹھائے ہیں اس کا تو ازالہ ممکن نہیں، لیکن اس وقت جو آنے والے لمحے ہیں یا آنے والے دن ہفتے ہیں ان میں ہم ایک فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ہم مزید نقصان سے بچ جائیں، ہم اس افغانستان کی جنگ سے بالکل نکل جائیں. ہم نے جہاں تک کردار ادا کرنا تھا مذاکرات کے حوالے سے جو ایک رابطہ کار کا کردار تھا وہ ادا کر دیا. اب اس میں مزید پاکستان کو الجھانے کی میں سمجھتا ہوں کہ نہ ضرورت ہے اور نہ ہی وقت اور حالات اس کی اجازت دیتے ہیں. افغانستان سے فوجیں جب نکلیں گی تو وہاں ظاہر ہے کہ اس وقت طالبان جو ہیں ایک طاقت بن چکے ہیں اور وہ کابل کی حکومت کو نہیں مانتے. اسی طرح شمالی اتحاد ہے، وار لارڈز ہیں اور القاعدہ اور ابھی جو دہشت گرد تنظیمیں ماضی میں تخلیق کی گئیں ان کی جڑیں آثار وہاں میں نظر آتے ہیں اور یقیناً ایک خدشہ نظر آتا ہے. اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن غیر ملکی فوجوں کے انخلا کے بعد وہاں ایک نیا ہمیں گمسان کی جنگ نظر آتی ہے تا وقتے کہ وہاں ایک سیاسی مستحکم حکومت قائم نہیں ہو جاتی. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ افغان عوام اور ان کی نمائندہ جماعتیں مل کر اپنا فیصلہ کریں، ایک سیاسی حکومت بنائیں جس میں سب کا حصہ ہو تاکہ افغانستان میں امن قائم ہو سکے اور وہاں بھی پھول کھل سکے. وہاں جو بارود کی بو ہے اور جو وہاں کے عوام نے ایک اذیت ناک زندگی گزاری ہے اور آج بھی وہ خوف کے عالم میں صبح و شام ان کے بیت رہے ہیں، ان کا بھی حق ہے کہ وہ امن کے لیے آگے بڑھیں. لیکن امن کون لائے گا؟ امن کی ذمہ داری وہاں کی سیاسی قیادت کے پاس ہے، چاہے وہ حکومت ہو، چاہے وہ طالبان ہو، چاہے وہ وار لارڈز جنہوں نے اس سارے کھیل سے بہت کچھ منافع کمایا ہے. اب بس کریں. اور اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس ساری خطرے کے سے جو کہ بڑی صورت اگر وہاں حالات خراب ہوتے ہیں تو اس کا جو ایک رد عمل قدرتی پاکستان پر آتا ہے جس طرح پہلے بھی آتا ہے، اس بار وہ ہمیں زیادہ خوفناک نظر آتا ہے کیونکہ ہم خود اندر داخلی طور پر اس وقت شدید بحرانوں سے دوچار ہیں اور کسی نئے بحران کا جو سامنا کرنا ہے وہ یقیناً ایک بڑا مشکل مرحلہ ہوگا. لیکن ہم بچ سکتے ہیں اس سے. ہم ماضی کے پالیسیوں سے نکل کر ہم ایک خارجہ پالیسی، ایک تازہ ہوا کا جھونکے کی مانند ہم اس سارے معاملے میں اس حد تک تو ساتھ دیں کہ افغانستان میں سیاسی حکومت قائم ہو جائے. اگر جو بھی مسئلہ ہے لیکن ہم اس میں کوئی فریق نہ بنیں اور ہمیں اپنا فریق بننے کی ضرورت ہے. لیکن چونکہ ہمارے بارڈر جڑے ہوئے ہیں، اب براہ راست اس ساری صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں، ہم اس سے بچ سکتے ہیں اور اس کے لیے ہماری پاکستان کی سیاسی عسکری لیڈرشپ کو، اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو مل کر ابھی سے ایک حکمت عملی طے کرنا ہوگی، ایک واضح دو ٹوک پالیسی مرتب کرنا ہوگی، ایک ڈائریکشن طے کرنا ہوگی کہ ہم اس ساری صورتحال سے بچ کے نکل بھی سکیں، افغانستان میں بھی امن ہو سکے اور اس کے اگر خدا نخواستہ وہاں کوئی جنگ چھڑتی ہے داخلی طور پر وار لارڈ جس طرح ماضی میں ہوتا رہا ہے، ہم اس سے بچ سکیں، اس آگ کے شعلوں سے ہم اپنے آپ کو بچا سکیں. ہم بچا سکتے ہیں اور اس کے لیے کوئی مشکل نہیں. ہمیں صرف ماضی کے تجربات کو دہرانے کے بجائے ان سے سبق سیکھنا ہوگا اور اس آنے والے خطرات سے مل کر نپٹنے کے لیے ایک پارلیمنٹ کے اندر واضح ایک پالیسی، زندہ پالیسی بنانا ہوگی کہ جس میں پاکستان کا وقار بھی بحال رہے اور پاکستان کسی غیر ضروری خطرے سے بھی بچ سکے. ناظرین، دوستو، آج اتنا ہی. آپ کا بہت شکریہ.